औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ थीसिस का अगला जो सिलसिला है उसको आगे बढ़ाते हैं। कुछ कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे रिक्वेस्ट की कि आप अब ये स्टार्ट करवाइए कि थीसिस को स्टार्ट किस तरह से करना है और उसमें किस तरह से जो है वो लिखना क्या है और किस तरह से लिखना है। तो उस सिलसिले में मैं आप लोगों के लिए अब जो है वो कुछ मज़ीद टिप्स मैं आप लोगों को बताऊँगा। पहली बात तो ये कि जब मैंने इंग्लैंड में स्टडी की तो वहाँ पे मुझे मेरे सुपरवाइज़र ने ये बताया, हिज नेम इज़ डॉक्टर जॉन शैड। तो उसने मुझे ये बताया कि जब आप कोई भी थीसिस लिखने लगते हैं, डिसर्टेशन या थीसिस आप उसे लिखने लगते हैं, तो आप यहाँ पे जो एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे डेवलप हुआ है पाकिस्तान में या डिफरेंट कंट्रीज़ में जो है, ईस्टर्न कंट्रीज़ में, तो इंट्रोडक्शन इज़ रिटन इन द एंड। ये वहाँ पे मुझे बताया गया कि इंट्रोडक्शन आपने कभी भी बिगनिंग में स्टार्ट में नहीं लिखना है। इंट्रोडक्शन हमेशा आपने, उसका नाम इंट्रोडक्शन है मगर वो लिखा सबसे एंड में जाता है। तो ये चीज़ आपने सबसे पहली जहन में रखनी है और कंक्लूजन उसके भी बाद लिखा जाता है। तो पहले आप डायरेक्ट चैप्टर 1 से स्टार्ट करते हैं, आप इंट्रोडक्शन से कभी भी थीसिस को स्टार्ट नहीं करेंगे। उसमें ये होता है, इंट्रोडक्शन में ये बताया होता है आपने कि ये बुक किस सिलसिले में है, किस टॉपिक से रिलेटेड है, इसमें क्या क्या बातें हैं, आपने किस किस तरह से चीज़ों को एक्सप्लोर किया है। चैप्टर वाइज आप उसको बता सकते हैं कि चैप्टर्स में आपने क्या क्या डिस्कस किया है, कोई इशू चल रहा है इंपॉर्टेंट उसके ऊपर आपने लिखा हुआ है, तो उसके ऊपर आप कहेंगे कि मैंने इस तरह से, नहीं कि आप छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देंगे चाहे वो कुछ पेजेस का हो। इसको बहुत ज़रूरी नहीं है कि आप 20-25 पेजेस का लिखें। आप 3-4 पेजेस का, 5 पेजेस का अगर इंट्रोडक्शन लिख देते हैं, 3 पेजेस का लिख देते हैं, दैट्स इनफ। तो उसमें मेनली आपने यही डिस्कस करना होता है कि आपका काम जो है दूसरों के कामों से किस तरह से डिफरेंट है, कि ये चीज़ भी आप डिस्कस कर सकते हैं उसमें। दूसरा ये कि आप इंट्रोडक्शन के अंदर कोटेशंस भी ऐड कर सकते हैं, कोटेशन से स्टार्ट भी ले सकते हैं। तो कोटेशन से स्टार्ट लेना एक अच्छा जो है चैप्टर्स का भी और साथ ही साथ इंट्रोडक्शन का भी। किसी कोटेशन से अगर आप स्टार्ट लेते हैं तो इट्स गुड थिंग, आप उसको जहन में रखिए कि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता बल्कि इससे बेहतरी आती है आपकी जो है राइटिंग में। तो एक तो ये पॉइंट आपने जहन में रखना कि इंट्रोडक्शन आपने नहीं लिखना। दूसरा ये कि चैप्टर नंबर 1 जो है आप स्टार्ट करेंगे, पहले आपने थीसिस का टॉपिक सेलेक्ट कर लिया, उसके बाद आप उसी टॉपिक से रिलेटेड 3 चैप्टर्स बनाएंगे, 3 चैप्टर्स के नेम्स बनाएंगे। मैं इस सिलसिले में पहले लेक्चर्स दे चुका हूँ, रिसर्च मैथडोलॉजी का या क्रिटिकल रीडिंग का या हाउ टू राइट अ थीसिस वगैरह, उसमें मैं ये चीज़ें डिटेल से बता चुका हूँ। आप उनको पहले सुन लें जिन लोगों ने उनको नहीं सुना होगा। सिलेक्शन ऑफ द टॉपिक के ऊपर मैं लेक्चर दे चुका हूँ, वो भी आप सुन लीजिए। तो आपने जब आपने एक काइंड ऑफ प्रपोज़ल बनाया हुआ होता है, रिसर्च प्रपोज़ल आपने बनाया हुआ होता है, तो आपको ये आसानी हो जाती है कि आपने थोड़ा सा एक आइडिया कर लिया होता है रफ कि आपने किस चैप्टर में किस किस चीज़ को कितना डिटेल डिस्कस करना है। 3 चैप्टर्स मिनिमम यूजुअली आप कोशिश करें कि 3 चैप्टर्स आप लाजमी जो है बनाएं। 2 चैप्टर्स का थीसिस जो है वो सही नहीं होगा, वो ऑकवर्ड लगता है थोड़ा सा। 3 चैप्टर्स होंगे या 4 हो जाए, 5 हो जाए, वो एक अलग चीज़ है, मगर 3 चैप्टर्स आपने लाजमी रखने। इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन का कोई हेडिंग यानी कि उसका जो नंबरिंग होती है वो नहीं होती। चैप्टर नंबर 1 जो है वो चैप्टर नंबर 1 से ही आप नंबरिंग स्टार्ट करेंगे, 1 2 3। 1 इंट्रोडक्शन को आप 1 नहीं लिखेंगे या कंक्लूजन को आप 5 नहीं लिखेंगे, वो आप बगैर नंबरिंग के देंगे। इंट्रोडक्शन, उसके बाद चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2, चैप्टर नंबर 3, कंक्लूजन। कंक्लूजन भी जो है वो चैप्टर नंबर 4 के तौर पे नहीं या 5th के तौर पे नहीं आएगा। तो ये चीज़ भी आपने जहन में रखनी है। स्टार्ट किस तरह से करना होता है? स्टार्ट एक तो ये होता है कि यहाँ पे ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो ये कहते हैं कि मुख्तलिफ लोगों की बातों को जो है, जो एक बहुत गलत किस्म का तासुर पाकिस्तान में पाया जाता है। ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो लोगों की बातें, कि फ़लाँ बंदे ने ये बात की, फ़लाँ बंदे ने ये बात की, फ़लाँ बंदे ने ये बात की। तो उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है कि सब ने तो बात कर दी, वेयर डू यू स्टैंड? आपका जो पॉइंट है वो क्या है, आप क्या कहना चाहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो साथ साथ आप कमेंट करते जाएं। अगर किसी से एग्री कर रहे हैं तो साथ ही एग्री कर लें, किसी से डिसएग्री कर रहे हैं और कोई और बंदा भी उससे डिसएग्री कर रहा है तो उसकी कोटेशन भी डालें, अपनी बात भी डालें कि आप क्यों किसी से डिसएग्री कर रहे हैं। अब थीसिस राइटिंग से पहले एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है कि आपको पढ़ना किस तरह से है। तो उसमें ये होता है कि एक तो प्राइमरी टेक्स्ट होती है, प्राइमरी टेक्स्ट को आप एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। उसके बाद आप क्या करते हैं कि आप जाते हैं लाइब्रेरी, लाइब्रेरी में उससे रिलेटेड जितनी बुक्स आपको मिल जाती हैं आप उन बुक्स को लेके आ जाते हैं घर में। और उसके बाद आपने पढ़ना किस तरह से होता है कि एक तो ये होता है कि आप जस्ट
पूरी की पूरी बुक A to Z नहीं पढ़ेंगे उसको, फ्रॉम द बिगनिंग टिल द एंड नहीं पढ़ेंगे, एक एक लाइन आपने नहीं पढ़नी है, एक एक लफ्ज़ नहीं पढ़ना है उसका। उसमें ये होता है कि कुछ पैराग्राफ्स ऐसे होते हैं जो आपके काम से रेलिवेंट नहीं होते। मसलन अगर आपने थॉमस हार्डी के से आपने 3 जो है नॉवेल्स पे काम किया है, मेयर ऑफ कैस्टरविच पे काम कर लिया, टाइम्स ऑफ द रिवर वेल्स पे काम कर लिया है, या ज्यूड द ऑब्सक्योर पे काम कर लिया है, तो आप चौथे जो नॉवेल्स जो उसके बाकी नॉवेल्स हैं अगर उन पे कोई काम किया हुआ है, कुछ चैप्टर्स उनके ऊपर बनाए हुए हैं, या कहीं पैराग्राफ्स उन पे आ जाते हैं किसी की जो बुक है उसके अंदर, मसलन ट्रम्पेट मेजर है, अ पेयर ऑफ ब्लू आइज़ है उसका, अंडर द ग्रीनवुड ट्री है, द वेल बिलव्ड है, या इस तरह के जो बहुत सारे उसके नाम, रिटर्न ऑफ द नेटिव है। तो आप उसके जो बाकी नॉवेल्स हैं या उसकी शॉर्ट स्टोरीज़ हैं, तो उसमें आपने एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अगर उससे रेलिवेंट कोई बात आ रही है तो आप उसको मिस भी कर सकते हैं, ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। हाँ, अगर पढ़ना चाहें, आपके पास टाइम ज़्यादा है तो आप ज़रूर पढ़ें, मगर ये है कि अगर आप उसको स्किप भी कर दें तो कोई मसला नहीं है। आप इस तरह करें, 2-3 लाइन्स देखते जाएँ, अगर आपके काम से रेलिवेंट हैं पढ़ें, नहीं है काम से रेलिवेंट छोड़ दें, अगले पैराग्राफ पे चले जाएँ। इसी तरह अगले पैराग्राफ पे चले जाएँ, आपकी एक बुक भी कंप्लीट हो जाएगी और जो उसमें आपके काम से रेलिवेंट चीज़ें होंगी वो भी आपको मिल जाएंगी। समटाइम्स ये होता है, कलेक्शन ऑफ क्रिटिकल एसेज की बुक होती है, उसके अंदर ये होता है कि आपको 1 या 2 चैप्टर्स जो होते हैं वो आपको अपने टॉपिक से रिलेटेड मिल जाते हैं। मसलन विक्टोरियन राइटिंग्स पे अगर एसेज मिल जाते हैं आपको, तो हो सकता है कि वर्जीनिया वुल्फ पे, या वर्जीनिया वुल्फ से पहले जो राइटर्स हैं, सॉरी वर्जीनिया तो मॉडर्न राइटर, मसलन जॉर्ज एलियट है, या हेनरी जेम्स है, या आप लगा लें आर्थर कॉनन डॉयल है, ये मुख्तलिफ जो राइटर्स हैं उस एज में जो लिख रहे थे। तो आप किसी राइटर को, ब्रैम स्टोकर या बहुत सारे, जस्ट नेम दोज राइटर्स, चार्ल्स डिकेंस है, और देयर आर सो मेनी, थैकरे है। तो आपका अगर काम 2 चैप्टर्स में रिलेटेड है, एक क्रिटिकल ऑफ एसेस की बुक में, मसलन हार्डी के ऊपर आपका जो काम कर रहे हैं, तो हार्डी पे 2 राइटर्स ने जो 2 एसेस लिखे हुए हैं, तो वो बुक आपके लिए सिर्फ 2 एसेस में ही रेलिवेंट होगी। और समटाइम्स ये होता है कि जो बुक आप लेके आते हैं वो हो सकता है कि आपके काम की नहीं हो। मसलन कोई ऐसी बुक हो कि जिसमें टॉपिक ही डिफरेंट डिस्कस हुआ हुआ, मसलन आप फेमिनिज्म को डिस्कस कर रहे हैं और वहाँ पे जो है वो समझ लें पोस्ट कलोनियल कॉन्टेक्स्ट में बात की जा रही है, तो पोस्ट कलोनियल में अगर तो फेमिनिस्टिक मूवमेंट आ जाती है, या फेमिनिज्म के बारे में थोड़ा बहुत लिखा हुआ है, औरतों को डिस्कस किया हुआ है पोस्ट कलोनियल कॉन्टेक्स्ट में, तो आप डिस्कस कर लेंगे। मगर अगर से फॉर एग्जांपल आप फेमिनिज्म में काम कर रहे हैं, या आप कर रहे हैं से मार्क्सिज्म पे काम कर रहे हैं, या आप कर रहे हैं किसी भी टॉपिक पे, और वहाँ फॉर्मलिज्म पे बात आ जाती है, तो फॉर्मलिज्म आपके काम से डायरेक्टली अगर रिलेटेड नहीं है, तो वो बुक चाहे जितनी भी इंपॉर्टेंट हो, आपको जितना भी उसको पसंद आए वो बुक, आपका काम जो है वो उसके अंदर मेंशन नहीं कर सकते हैं आप अपनी राइटिंग में। और डिबेट्स किस तरह से आप स्टार्ट करते हैं, आप कोई भी बुक उठा लें, उसमें आप देखें कि चैप्टर जो है किसी ने स्टार्ट किस तरह से किया हुआ है। आप कुछ बुक्स लाइब्रेरी चले जाइए, अपने टॉपिक से रिलेटेड कुछ बुक्स उठाइए, उसमें इंट्रोडक्शन को पढ़ें कि इंट्रोडक्शन, या आपको एक मैं टिप बता रहा हूँ, इंट्रोडक्शन को पढ़ें, उसमें देखें कि उसने इंट्रोडक्शन को क्या क्या चीज़ें इंट्रोडक्शन में डिस्कस की हुई हैं। चैप्टर मैं इसको इस तरह से करूँगा, ये करूँगा, ये करूँगा, तो वो आप चीज़ें मेंशन कर सकते हैं अपने उसमें। दूसरी चीज़ ये है कि आप जो है जो उसका जो राइटिंग है, चैप्टर नंबर 1, चैप्टर नंबर 2, उसको आप देखें कि उसमें किस तरह से स्टार्ट किया हुआ है उसने। तो जिस तरह टेरी गिल्टन है, वो कहता है कि इफ़ देयर इज़ समथिंग कॉल्ड लिटरेरी थ्योरी, देन देयर मस्ट बी समथिंग व्हिच इज़ कॉल्ड लिटरेचर, से फॉर एग्जांपल। तो कहता है कि अगर लिटरेरी थ्योरी है, कोई चीज़ सब्जेक्ट है, तो लिटरेचर भी कोई सब्जेक्ट होना चाहिए जिसकी वो थ्योरी है। तो यहाँ से उसने स्टार्ट ले लिया, और उसके बाद उसने जो है उसको मज़ीद जो है उसे आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। तो ये स्टार्टिंग के बेशुमार तरीके हो सकते हैं। अब एक स्टूडेंट ने ये भी मुझसे पूछा था कि सर जॉइन किस तरह से करें हम सेंटेंसेस को या पैराग्राफ्स को। पैराग्राफ कोटेशन से भी जॉइन हो सकता है, तो उसका जवाब ये है कि कोटेशन से जॉइन नहीं हो सकता। आपने उसको, मैंने आपको पिछले जो लेक्चर्स दिए हैं उसको आप अगर गौर से सुन लें, तो मैंने आपको बताया है जॉइनिंग वर्ड्स होते हैं, लिंकिंग वर्ड्स होते हैं जी, जो आपके पैराग्राफ को पिछले, मसलन अगर आप एक पैराग्राफ के साथ, यानी कि एक पैराग्राफ से रिलेटेड ही कोई बात कर रहे हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में भी, तो आप लाइक वाइज कर देंगे, लाइक वाइज या सिमिलरली, एट द सेम टाइम, वन कैन आर्ग्यू, इन द सेम कॉन्टेक्स्ट, ठीक है, इन दिस कॉन्टेक्स्ट, इन दिस कनेक्शन। तो ये सारे ऐसी चीज़ें हैं जो कि पिछले पैराग्राफ से रिलेट करेंगी, और आप उसके बाद आगे लिखना शुरू कर देंगे। और अगर आप उससे एग्री नहीं कर रहे और आप कह रहे हैं कि एक तो ये पॉइंट था और इसके बरक्स एक और पॉइंट ये भी है, तो आप हाउएवर, नॉनदलेस, नेवरदलेस, ऑन द अदर हैंड, ऑन द कॉन्ट्ररी, ठीक है, इस तरह के वर्ड्स यूज़ करके आप उससे मज़ीद जो है नेक्स्ट पैराग्राफ पे चले जाएंगे और उसको आप जो है एलेबोरेट कर देंगे।
تو ایک یہ پوائنٹ جو ہے جو آپ نے مجھ سے پوچھا تھا، میں اس کو جواب آپ کو دے دیا. اس کے علاوہ یہ ہوتا ہے کہ آپ تھوڑا سا چیزوں کو سمجھ لیں کہ جب تک آپ چیزوں کو پڑھیں گے نہیں. اب یہ ہوتا ہے کہ پہلے آپ نے پرائمری ٹیکسٹ پڑھی، پھر آپ چلے گئے لائبریری، آپ نے بکس نکلوائیں، بکس کو کافی ساری بکس آپ نے پڑھ لیں، ان کے آپ نے جو امپورٹنٹ پیسیجز ہیں ان کے نوٹس لے لینے ہیں سارے پیج نمبرز کے حساب سے، اور جو پبلشرز ہیں وہ سارا میں بتا چکا ہوں پچھلی اپنے لیکچر میں، آپ وہ سن لیں. تو پیج نمبرز اور سارا جو ہے اس کا پبلشرز، پبلیکیشن، ڈیٹ آف پبلیکیشن جو ہے اس کی، رائٹر اور اس کا جو بھی نام ہے، ایڈیٹر اگر ہے تو ایڈیٹر کا نام بھی آپ مینشن کریں گے. ساری ڈیٹیلز آپ جو ہے وہ ساتھ ساتھ لیتے جائیں گے، اور اس کے بعد کوٹیشنز پیج نمبرز کے حساب سے آپ لیتے جائیں گے. جو کوٹیشنز آپ کے کام سے امپورٹنٹ جو ریلیٹڈ ہیں آپ ان کو ڈال سکتے ہیں اپنے ورک میں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ بہت ہی ایکسلنٹ کوٹیشنز آپ کے پاس آ جاتی ہیں جن کا آپ کا دل کرتا ہے کہ کسی نہ کسی طرح میں اڑا دوں اپنے ٹاپک میں، تو یہ چیز نہیں چلتی ہے. اگر وہ ریلیونٹ نہیں ہے تو وہ ویسے کہ آپ کا سپروائزر پاکستان میں اگر نہیں بھی کاٹے گا تو باہر جائیں گے تو وہ کاٹ دے گا. تو باہر کے اسٹینڈرڈ کے مطابق اگر آپ انگلینڈ کے اسٹینڈرڈ کو فالو کر رہے ہیں یا باہر کے کسی بھی ملک کے اسٹینڈرڈ کو فالو کر رہے ہیں تو وہ یہ چیزیں ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. اس لیے آپ نے اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے. جب آپ کافی ساری بکس پڑھ کے ان کی کوٹیشنز لے لیں گے، اس کے بعد آپ نے دوبارہ اس ٹیکسٹ کی طرف جانا ہے. آپ کا ٹاپک تو پہلے سب سے پہلے آپ نے سلیکٹ کر لیا، اب آپ دوبارہ اس ٹیکسٹ کی طرف جائیں گے، اور جو آپ کا ٹاپک تھا اور جو رائٹرز نے اس ٹاپک کے بارے میں باتیں کی ہوئی تھیں، آپ دوبارہ ان ساری چیزوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے دوبارہ اس ٹیکسٹ کو پڑھیں گے. جو اوریجنل کرٹیسزم کی بات کر رہا ہوں، جو کہ انگلینڈ میں کیا جاتا ہے، یا جو اچھا کرٹیسزم کیا جاتا ہے. چھاپا آپ لگائیں گے تو آپ ویسے ہی پلیجرزم میں آ کے آپ کی بات بک جو ہے ویسے ہی وہ فلاپ ہو جائے گی. آج نہیں تو کل اگر آپ پکڑے جاتے ہیں تو وہ آپ کے اوپر فورجری کا کیس بھی ہو جاتا ہے. تو اس لیے آپ نے اس چیز میں کیئرفل رہنا ہے. اگر آپ واقعی کوئی رائٹر بننا چاہ رہے ہیں یا کوئی بڑے آدمی بننا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ کو اپنا کام کرنا پڑے گا. سم تھنگ وچ یو ہیو ٹو سے، کہ آپ کے واٹ یو ہیو ٹو سے، رادر دین کہ آپ دوسروں سے جو ہے وہ دوسروں کا کام چرائیں اور اس کو اپنے الفاظ میں لکھتے ہیں. تو وہ چیز ایکسیپٹیبل نہیں ہوتی ہے. تو آپ دوبارہ سے اس کی ٹیکسٹ کو پڑھیں گے، آپ کو وہاں پہ کی ورڈز کو دیکھیں گے، سینٹینسز کو دیکھیں گے، مختلف چیزوں کو دیکھیں گے. جسٹ آبزرو کرنا سیکھیں، غور کریں گے چیزوں پہ. اور جو چیزیں آپ کو کوٹیشنز اس کے بعد اچھی لگتی ہیں یا آپ کے کام سے ریلیونٹ ہیں ان دا ٹیکسٹ، جو آپ کی پرائمری ٹیکسٹس ہیں، آپ ان کو انڈر لائن کرتے جائیں گے. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک چھوٹا سا سلپ آف پیپر آپ نے لے لینی ہے، اس کے اوپر آپ نے پیج نمبرز لکھ لینے. جس پیج پہ کوٹیشن آپ کو امپورٹنٹ لگی آپ نے اس کوٹیشن کو وہاں پہ سلپ آف پیپر پہ آپ نے لکھ لینا ہے اس کا پیج نمبر، تاکہ آپ انڈر لائن کر لیں. اپنی بک ہے تو انڈر لائن کریں، لائبریری بک کو انڈر لائن نہیں کریں. آپ اپنی بک ہے تو اس کو انڈر لائن کر سکتے ہیں، اور یا ساتھ اس لائن کے تھوڑا سا سائڈ پہ ایک لائن لگا دیں یا ڈاٹ لگا دیں کہ یہ جو ہے لائنز میرے لیے امپورٹنٹ ہیں. تو ان کو پھر آپ جو ہے یا پینسل سے لائنز لگا لیں جو آپ بعد میں ریز کرنا چاہیں تو ریز کر دیں. تو مگر یہ ہے کہ آپ کوشش کریں کہ لائبریری بکس کو خراب نہیں کریں، اور اپنی بکس کو جو ہے آپ خراب کرنا چاہیں تو آپ کی مرضی ہے. تو اس میں یہ ہوگا کہ پھر آپ جب دوسری دفعہ اس کو پرائمری ٹیکسٹ کو پڑھیں گے تو بہت ساری نئی باتیں سامنے آئیں گی جو فرسٹ ٹائم ریڈنگ میں آپ کے سامنے نہیں آئی تھیں، اور اس سے آپ کا کام مزید آسان ہو جائے گا. پھر آپ لکھنا شروع کر دیں گے. لکھنا اس طرح سے کہ کوٹیشن ہے، کوٹیشن کے ساتھ آپ ایگری بھی کر سکتے ہیں، ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو لے کے چل پڑیں آگے. پھر دوسرے لوگوں کی کوٹیشنز ہیں وہ ساتھ ساتھ ایڈ کرتے جائیں، اور اسی طرح سے اپنے کام کو بڑھاتے جائیں. کی ورڈز کو اٹھائیں، ان کے اوپر، ان کے میننگز کے اوپر چلے جائیں، میننگز کے اوپر غور کریں، میننگز کو دیکھ کے اور مزید اس کو ایلیبوریٹ کر دیں. تو آپ کا کام جو ہے وہ اتنا مشکل نہیں ہوگا. اگر آپ میرا اسٹرکچرزم، پوسٹ اسٹرکچرزم، سائیکو انالیسز اور فارملزم کے اوپر جو لیکچرز دیے ہوئے وہ دیکھ لیں گے تو بہت ساری چیزیں آپ کو ٹپس وہاں سے بھی مل جائیں گی جو کہ آپ کے کام سے ریلیٹڈ ہے، ریسرچ ورک سے، اور آپ کو فائدہ دیں گی. تو اس میں یہ ہوتا ہے کوٹیشن جو ہے وہ آپ نے ایکنالج کرنی ہے. اپنے الفاظ میں کسی کے الفاظ نہیں لکھنے ہیں، آپ نے ایکنالج کرنا ہے. اگر آپ اپنے الفاظ میں بھی لکھ رہے ہیں کہ فلاں بندے نے یہ بات کی ہے، اور however اس کو اس طرح سے بھی دیکھا جا سکتا ہے. سے فار ایگزامپل کہ میں جب انگلینڈ میں تھا تو وہاں پہ ریٹرن آف دا نیٹو پہ جو میں نے کام کیا تھامس ہارڈی کے ناول پہ، تو وہاں پہ جو میں نے بکس پڑھی تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ ایڈیپس کمپلیکس کائنڈ آف جو تھا اس کا ڈسکس کیا ہوا تھا. جو اس کا مین کیریکٹر ہے، پروٹیگنسٹ ہیرو کلیمگیو برائڈ، تو اس کا جو تھا کہ ایڈیپس کمپلیکس اس سینس میں کہ وہ اپنی ماں کے ساتھ اتنا زیادہ جو ہے وہ اٹیچ تھا کہ وہ اپنی وائف کو جو ہے وہ بالکل پسند نہیں کر سکا، اسے ٹائم نہیں دے سکا. تو اس کا میں نے جو ہے جواب یہ دیا تھا کہ ایک جگہ پہ اب یہ دیکھیں کہ یہ ایک کرٹک نے یہ بات کی ہوئی ہے، میں نے اس کی کوٹیشن کوٹ کر دی.
اس کے بعد میں نے کہا کہ نو، دیر از اندر ایسپیکٹ، کہ آپ اگر اس چیز پہ غور کریں کہ جب وہ سمنز دیتا ہے تو اس نے اپنی ماں کا لاک آف ہیئر نہیں رکھا ہوا ہے، اس نے اپنا لاک آف ہیئر جو ہے اس نے اپنی وائف کا وہ اپنے پاس رکھا ہوا ہے اور سنبھال کے. دوسری چیز یہ کہ وہ پہلے اپنی وائف کا ذکر کرتا ہے جب بھی وہ بات کرتا ہے، پھر ماں کا ذکر کرتا ہے، وچ شوز کہ ہی لوڈ ہز وائف ایز ویل. تو یہاں سے تھوڑا سا شو ہو رہا تھا، جس پہ جو ہے میرے سپروائزر نے یہ کہا کہ یہ نان ویسٹرن آئی جو ہے وہ ایک اور نظریے سے بھی دیکھ سکتی ہے ویسٹرن آئی کے نسبت. ویسٹرن آئی جو ہے وہ ڈیپس کمپلیکس کی سینس میں دیکھتی ہے، اور تمام کرٹکس نے اس نظر سے دیکھا ہے. میں نے ایک ڈفرینٹ اینگل پیش کیا ہارڈی کے ریٹرن آف دا نیٹو سے ریلیٹڈ اس کے کرٹیسزم کے اندر. تو یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے. تو اسی طرح سے آپ جو ہے وہ اپنے کام کو اگر آپ نے بڑھانا ہے تو آپ کسی نہ کسی ڈیبیٹ میں جائیں گے. آپ کو یہ بتانا ہے کہ اگر آپ ایگری کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں، اور اگر ڈس ایگری کر رہے ہیں تو کیوں کر رہے ہیں. آپ کسی رائٹر سے کرٹک سے ایگری کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں، ڈس ایگری کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں. سم ٹائمز آپ کو یہ ہوتا ہے کہ ٹیکسٹ کے اندر ہی ایسے کوٹیشنز مل جاتی ہیں، ایسے سینٹنسز مل جاتے ہیں جن سے آپ کو نئے پوائنٹس سامنے آ جاتے ہیں، نئی جو ہے انٹرپریٹیشنز، نئی کائنڈ آف جو ہے ڈائمینشنز آپ کے سامنے آ جاتی ہیں. تو اس میں جو ہے ایک پوائنٹ یہ بھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسی طرح سے میں نے ایک اور جگہ پہ مینشن کیا کہ وہ کہتی ہے اس کو کہ جو ہے جب اسے ایک بیڈ وومن کہتی ہے یوسٹیشیا وائی کو، اس کی والدہ جو ہے ماں جو ہے اس کی کلیمیا برائٹ کی، تو کلیمیا برائٹ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے ایسے لہجے میں بات کرنے پر مجبور نہ کرو جس کو ہم دونوں پچھتائیں جس پہ ہم بعد میں. وچ شوز کہ ہی واز ناٹ ہیپی ود ہز مدر. ٹھیک ہے، وہ جب مر جاتی ہے تو پھر وہ ظاہر ہے اس کو آبویسلی مسز ہے، اور وہ کہتا ہے کہ میرا قصور تھا کہ میری وجہ سے مری ہے، اور وہ اپنے اوپر وہ بلیم لے لیتا ہے اور سارا کچھ. تو اور اپنی وائف کو بھی بلیم میں ڈالتا ہے کہ میری وائف نے جو ہے وہ دروازہ نہیں کھولا اور اتنی گرمی میں آئی تھی اور فلاں فلاں. وہ آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتہ لگے گا. تو بہت ساری چیزیں جو ہے اس میں وہ آپ نے ڈسکس کرنی ہوتی ہیں جب آپ کوئی بھی سٹوری پڑھتے ہیں. اس لیے یاد رکھیں کہ کوئی کسی کا کام چرا نہیں سکتا ہے، کیونکہ جو آپ نے پڑھا ہے وہ کسی اور نے نہیں پڑھا ہے. جتنی بکس جو کرٹیسزم کی جو پرائمری ٹیکسٹ جس اینگل سے، جس پوائنٹ آف ویو سے، جس پرٹیکولر ڈائمینشن میں آپ نے دیکھا ہے وہ کسی اور نے نہیں دیکھا ہوا ہے. تو اس لیے آپ اس چیز کی ٹینشن چھوڑ دیں کہ لوگ جو ہیں وہ آپ کا کام جو ہے وہ دیکھ لیں گے اور پھر اس کے بعد چرا لیں گے. ایسا کوئی بھی کسی کا کام نہیں چرا سکتا ہے. آپ کا کام ہی ہوتا ہے. کوئی بندہ اتنا نہیں پڑھا ہوا ہوتا ہے، سب کو پتہ ہوتا ہے کہ کس نے کتنا پڑھا ہے اور کیا کیا کام کیا ہوا ہے. اب اس میں بات یہ آ جاتی ہے کہ آپ کی لکھنا تو آپ شروع کر دیتے ہیں، مگر آپ کی گرامر جو ہے وہ اس لیول کی نہیں ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ جب تک کہ گرامر کو، ایک تو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے طرف سے انگلش بنانا شروع کر دیتے ہیں، ٹرانسلیشن کرتے ہیں اردو کی اور انگلش بنا لیتے ہیں. یہ انگلش کبھی بھی صحیح نہیں ہوتی ہے جب تک کہ آپ نیٹو جو لوگ ہیں ان کی انگلش کو اپنے مائنڈ میں نہیں لے کے جائیں گے. آپ انگلش کو کبھی بھی نہیں سیکھ سکیں گے. تو انگلش کا ایک خاص پیٹرن ہے، خاص وے ہے جس میں انگلش لکھی جاتی ہے. آپ اگر اس کو فالو نہیں کریں گے تو یو اسٹینڈ نو ویئر. آپ کی جو اگر گرامیٹیکل مسٹیکس اتنی زیادہ ہوں گی تو وہ آپ کو ویسے ہی جو ہے ریجیکٹ کر دیں گے. آپ کو باہر کی یونیورسٹیز میں اگر آپ جانا چاہ رہے ہیں تو آپ کو ایڈمیشن ہی نہیں ملے گا. تو آپ اپنی گرامر کو اس قابل بنائیں گے کہ آبویسلی کہ آپ کی گرامر جو ہے اس میں غلطیاں نہیں ہوں. اپارٹ فرام کہ کچھ چل جاتی ہیں، ظاہر ہے ایک پیج پہ دو ایک غلطیاں ہو گئیں، مگر اگر آپ کی ہر لائن ہی غلط ہے. اور سیکھنا جو ہے، جو اس لکھنے کو سیکھنے کا جو وے ہے وہ آپ کو پاکستان میں کوئی بھی نہیں سکھاتا، کیونکہ اٹس دا موسٹ ڈیفیکلٹ جاب. یہ سب سے زیادہ مشکل جاب ہے. اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ پراپر سپروائزر کو بھی اتنی ہی محنت کرنی پڑتی ہے جتنی ایک اسٹوڈنٹ کو کرنی پڑ رہی ہے، کیونکہ ایک ایک لائن پڑھنی پڑتی ہے. کئی سینٹینسز کو ریفریز کرنا پڑتا ہے، کئی سینٹینسز غلط لکھے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو صحیح کر کے بتانا پڑتا ہے کہ یہاں پہ یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، یہ فلاں ہے. ایک آدھ پیراگراف، دو پیراگرافس تو کوئی کر دے گا آپ کو. سپروائزر کا کام یہ نہیں ہوتا کہ آپ کا پورا تھیسس جو ہے بیٹھ کے اس کو ایک ایک لائن کو پڑھے گا اور ایک ایک لائن کو وہ جو ہے انڈر لائن کرے گا اور آپ کو بتائے گا یا ریفریز کر کے ری رائٹ کر کے آپ کے سینٹینسز جو ہے آپ کو دے گا کہ یہ صحیح انگلش ہے، اس کو اس طرح سے لکھو، اس کو اس طرح سے لکھو. تو اس سلسلے میں ایک 7 C's کا جو میرا لیکچر ہے انگلش میں وہ آپ جا کے سن لیجئے. اس میں آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ کس طرح سے آپ نے ٹیکنیکس کے، مثلا آپ نے کنسائز لکھنا ہوتا ہے. آپ نے ایریلیونٹ ڈیٹیلز، ایریلیونٹ باتیں، ایریلیونٹ جو ہے ورڈز ایڈ نہیں کرنے ہوتے ہیں اپنے سینٹینسز میں. ٹو دا پوائنٹ لکھیں گے، شارٹ لکھیں گے، جو لکھنا ہے ٹو دا پوائنٹ لکھیں گے. اور ایریلیونٹ اور سٹوریز آپ نے بالکل اس میں مینشن نہیں کرنی ہوتی ہیں. آپ نے صرف کرٹیسزم کرنا ہے. مثلا
ماں بیٹے کی ڈسکشن ہو رہی ہے، ان کی لائف کے اوپر ڈسکشن ہو رہی ہے، تو آپ ماں بیٹے کی لائف کے اوپر ڈسکشن کریں گے، اس میں آپ جو ہے وہ کہ مرغیاں اس کی کیسی تھیں اور فلاں کیسا تھا اور وہ ماحول کیسا تھا اور فلاں، اس سلسلے میں جو ڈیبیٹس ہیں وہ آپ چھوڑ دیں گے۔ اسی طرح سے یہ بھی نہیں کریں گے کہ سٹوری لکھنی شروع کر دیں کہ ایک دفعہ سٹوری بتا دوں، کافی سارے پیجز اس میں لگ جائیں گے۔ دس از ناٹ اپروپریٹ، یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتا۔ آپ نے صرف اور صرف کرٹیسزم کرنا ہوتا ہے۔ پہلے چیپٹر میں آپ نے یہی لکھنا ہوگا آبویسلی، جس کا نام ہے اس نام سے ہٹ کے نہیں ہونا چاہیے۔ تو جب میں انگلینڈ میں تھا تو سم ٹائمز یہ ہوتا تھا کہ آئی یوز ٹو رائٹ سم تھنگ ارریلیونٹ۔ اس وقت ظاہر ہے میری ٹریننگ اتنی نہیں تھی، تو جان جو مائی سپروائزر ڈاکٹر جان شیڈ، ہی یوز ٹو کٹ اٹ آل۔ وہ پورا کا پورا پیجز ہی کاٹ دیتا تھا، وہ کہتا تھا پوری یوں کراس مار دیتا تھا، اور وہ کہتا تھا کہ یہ پیجز ریلیونٹ نہیں ہے، اور ساتھ ہی وہ لکھ دیتا تھا سائڈ پہ ویئر از دا ٹاپک۔ تو ٹاپک جو ہے یہ آپ نے سلیکشن جو ہے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے ٹاپک سے ہٹ کے کوئی بات نہیں کرنی ہے۔ آپ نے ڈائریکٹلی ٹاپک جو بھی آپ نے سلیکٹ کیا ہے، آپ نے صرف اسٹک ٹو دا پوائنٹ۔ ایک پیج کا ایک پیراگراف پہ بھی اگر وہ ایسا ہوتا تھا کہ ایک پیراگراف میں میں نے کوئی ایریلیونٹ بات کر دیا تو وہ پیراگراف کاٹ دیا جاتا تھا۔ تو اسی طرح سے میں نے شاید پہلے بھی بتایا کہ گیرتھ ایک لڑکا تھا، اور گیرتھ، اور اس نے کہا کہ میں نے 10,000 ورڈز کا ڈرافٹ پروپوزل جان کو دیا، پی ایچ ڈی کر رہا تھا جان کے پاس، اور اس نے کہا کہ اس میں سے 5,000 ورڈز جان نے کاٹ دیے تھے۔ تو یہ صرف یہ نہیں تھا کہ میرے ساتھ ہو رہا تھا، یہ تمام جو وہاں پہ اسٹوڈنٹس تھے، جو کہ وہاں پہ انگریز اسٹوڈنٹس تھے، ان کا بھی کام اسی طرح کاٹا جاتا تھا۔ اور ایک مرتبہ میں تھوڑا سا وہاں پہ، میں آپ کو بتا دوں کہ آئی واز کائنڈ آف فیلنگ ڈپریسڈ کائنڈ آف، کہ مجھے لگ رہا تھا کہ میں بہت زیادہ میرا کام کاٹ رہا ہے جان۔ تو جان نے، جس پہ مجھے سائمن کنگ اور وہاں پہ اور بھی جو لڑکے جو پڑھ رہے تھے جان کے پاس، جو پی ایچ ڈیز کر رہے تھے، جان نے ان کا کام اٹھا کے مجھے دکھایا کہ لک ایٹ دس اینڈ لک ہاؤ مچ آئی کٹ دیئر ورک۔ تو اس سے مجھے یہ آئیڈیا ہوا کہ اتنا ہی کام ان کا کاٹا ہوا تھا، صرف یہ نہیں تھا کہ میرے ساتھ اس طرح کر رہا تھا، وہ سب کے ساتھ کرتا تھا۔ اور دس از ہاؤ یو لرن ہاؤ ٹو رائٹ سم تھنگ۔ اور میں نے بہت کچھ لرن کیا آبویسلی جان سے۔ تو یہ ایک لرننگ کا ایک پروسیس ہوتا ہے، ظاہر ہے آبویسلی کہ آپ وہاں پہ 20 یا 25 لاکھ روپے لگا کے سیکھ رہے ہیں، اگر سال میں 1 سال آپ لگا رہے ہیں اور اس میں آپ دن رات محنت کر رہے ہیں، بیکاز میرے پاس دوپہر کا کھانا کھانے کا ٹائم نہیں ہوتا تھا when I went there۔ تو میں صبح ناشتہ کر کے 2 ٹوسٹ اور ایک چائے کا کپ یا ایک جو ہے ملک کا گلاس لے کے نکل جاتا تھا، اور رات کو آ کے کھانا کھاتا تھا اور بناتا بھی خود تھا۔ تو آبویسلی میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ میں دوپہر کو بھی آ کے کھانا کھاؤں اور وہاں پہ۔ تو محنت تو آپ کو کرنی پڑتی ہے۔ اگر کوئی بندہ واقعی محنت کرنا چاہتا ہے، واقعی کچھ سیکھنا چاہتا ہے، تو میرے لیکچرز میں بہت کچھ ہے اس کو سیکھنے کے لیے۔ مگر جو چیز میں نے سمجھ لیں کہ 1 سال میں سیکھی، لکھنا، ہاؤ ٹو رائٹ، اور اس میں نے دن رات محنت کی۔ آفٹر کمپلیٹنگ مائی ایجوکیشن فرام ہیئر فرام پاکستان، میں وہاں پہ گیا تھا، میں نے بہت کچھ پڑھ رکھا تھا، بہت ساری چیزیں، جین آسٹن کے سارے ناولز اور بہت سارے تھامس ہارڈی کے ناولز، اور بے شمار میں نے ناولز پڑھے ہوئے تھے اپارٹ فرام دا سلیبس، جو کہ انکلوڈیڈ تھے سلیبس میں چیزیں۔ اس کے علاوہ بھی میں نے بہت ساری کتابیں پڑھی ہوئی تھیں۔ مگر جب میں وہاں پہ گیا تو مجھے بہت کچھ نیا لرن کرنے کو ملا۔ مگر یہ ہے کہ جو چیز میں نے سال میں پورا دن رات محنت کر کے سیکھی اینڈ اسپینڈ تھاؤزنڈز آف پاؤنڈز ہے، تو وہ اب یہ کہ بچے کہیں کہ جی ہمیں 1 مہینے میں آ جانی چاہیے، تو یہ اٹس ناٹ پاسبل۔ میں آپ کو کلیئر کٹ بتا دوں کہ 1 مہینے میں آپ صرف یہ بیسکس تو سیکھ سکتے ہیں، جو بیسکس میں نے اپنے لیکچرز میں سکھائی ہیں۔ مگر جب آپ ایک چیز، مثلاً اگر آپ کو میں ایگزامپل دے دیتا ہوں کہ آپ ایک پینٹنگ کو دیکھ لیں، آپ جب پینٹنگ خود بنانی شروع کریں گے تب آپ کو پتہ لگے گا یار اس کو کلر، یہ والا کلر جو ہے اس کو کیسے کیسے کلرز ملاؤں گا تو بنے گا، کیونکہ جتنے بھی کلرز ہیں اس کے بے شمار نام ہیں، ہر کمپنی کے نام ڈفرینٹ ہیں۔ اب آپ کون سے 2 کلرز ملائیں گے کہ فلاں کلر بنے؟ اگر آپ نے سینڈ کا کلر بنانا ہے تو آپ کون سے کلرز کو ملائیں گے؟ فلاں کلر بنانا ہے تو کون سے کلر کو ملائیں گے؟ آلیو کلر بنانا ہے تو کون سے کلرز کو ملائیں گے؟ پھر آپ نے کون سے برشز یوز کرنے ہیں، کس طرح سے؟ تو ایک چیز جب تک آپ کے ہاتھ سے نہیں گزرتی ہے، آپ کو پتہ نہیں لگتا کہ فرق کس طرح سے ہے۔ جب آپ کو چیز بنانی شروع کریں گے، جب آپ کو چیز لکھنی شروع کریں گے، اس وقت بھی آپ کو پتہ نہیں لگے گا، بیکاز وہاں پہ آپ ایررز کر رہے ہوتے ہیں، سم ٹائمز مسٹیکس بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ ایرر کا مطلب ہے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ غلطی کر رہے ہیں۔ اب آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ غلطی کر رہے ہیں تو آپ کو کیسے پتہ لگے گا کہ آپ غلطی کی آپ نے؟ آپ کریں گے کیوں اگر آپ کو پتہ ہوگا تو وہاں پہ بہت ساری جگہوں پہ ڈائریکٹ انڈائریکٹ کی، ایکٹیو وائس پیسو وائس کی غلطیاں ہو جاتی ہیں بچوں سے، ٹینسز کی غلطیاں ہو جاتی ہیں، ایون اسٹرکچرل مسٹیکس ہو جاتی ہیں، پریپوزیشنس کی مسٹیکس ہو جاتی ہیں۔ تو اس سلسلے میں پھر یہ ہوتا ہے کہ آبویسلی اتنی مسٹیکس کے ساتھ جو ہے آپ کا تھیسس کوئی سپروائزر کا سلیکٹ کر لے تو میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی کی اس نے، کہ تھیسس اس وقت تک ایکسیپٹیبل نہیں ہونا چاہیے جب تک کہ وہ پراپرلی اس کی انگلش، اس کا ہر چیز، اسٹرکچر، ایوری تھنگ پرفیکٹ نہیں ہو۔
तो इस तरह से डिग्रियां बांटना मेरा नहीं ख्याल है कि कोई ज़रूरी है। एम फिल की बात कर रहा हूँ, ये मैं बी ऑनर्स की बात नहीं कर रहा हूँ। बी ऑनर्स में थोड़ा सा हौला हाथ रखा जाता है कि बी ऑनर्स जो है वो कंपैरेटिवली आप लोगों को इतना सिखाया नहीं जाता, मगर एम फिल में प्रॉपर ट्रेनिंग होती है और प्रॉपर ट्रेनिंग दी जानी चाहिए अगर आपको नहीं दी गई तो। और जब तक आपको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी एम फिल या पी एच डी की, रिसर्च क्वेश्चंस होते हैं कि आपने किन किन क्वेश्चंस पे डिबेट करनी है, किन किन बातों पे आपने जो है वो डिस्कस करना है, ये सारी चीज़ें आपने प्रपोजल में लिख के, जो आपका थीसिस का डिसर्टेशन का प्रपोजल होता है, उसके बाद आप इसके ऊपर काम शुरू करते हैं। पहला चैप्टर लिख लिया, दूसरा चैप्टर लिख लिया, तीसरा चैप्टर लिख लिया, चैप्टर्स का कंक्लूजन भी देंगे कि इस चैप्टर में ये चीज़ यूँ है और इस चैप्टर में ये, इस चैप्टर में ये। फिर कंक्लूजन देंगे कि इस थीसिस में मैंने क्या क्या मेन पॉइंट्स जो हैं वो फाइंड आउट किए हैं। वो 1-1.5 पेज का, 2 पेजेस का, 3 पेजेस का आप कंक्लूजन 4 पेजेस का दे दें, जितना आप इजीली देना चाहें तो वो आप कंक्लूजन दे दें। और थोड़ा सा ये है कि आप जाके लाइब्रेरीज़ में कंक्लूजन्स को, इंट्रोडक्शंस को थोड़ा सा आप इनके स्ट्रक्चर पे, इनकी फॉर्मेशन पे, इनके जो काइंड ऑफ जो जिस तरह से उन्होंने लिखा हुआ है उसमें कंटेंट्स क्या डाले हैं, किस तरह से उन्होंने डिस्कस किया है, इसके ऊपर अगर आप गौर करेंगे, लिंकिंग ऑफ द पैराग्राफ्स के, उन्होंने पैराग्राफ्स को किस तरह से लिंक किया हुआ है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ से ऑब्जर्व करेंगे, आपको बहुत सारी चीज़ें वहाँ से समझ आ जाएंगी। तो ये होप कि आपको ये चीज़ हेल्प कर रही है। अगर कोई फिर भी कोई क्वेश्चन रह गए हैं तो आप वो मुझे बता दीजिएगा, एंड आई ट्राई टू आंसर दोज क्वेश्चंस एज वेल। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अगर कोई चीज़ समझ नहीं आए तो आप कमेंट सेक्शन में दोबारा लिख दीजिएगा, एंड आई ट्राई टू गिव यू अ डिटेल लेक्चर अबाउट दैट, बट मेरा नहीं ख्याल है कि कोई चीज़ इसमें रह गई है। और लाइक्स प्लीज़ दे दीजिए, इसमें दे दिया करें, उससे ये होता है कि चैनल की रेटिंग बढ़ जाती है, बिकॉज आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि ये मैंने फंड रेजिंग के लिए बनाया चैनल। तो इसके साथ ही ईसॉप्स फेबल्स का एक मैंने चैनल बनाया है। इस ईसॉप्स फेबल्स बच्चों के लिए है कि जो बच्चे बिगनर्स हैं, जो इंग्लिश सीख रहे हैं, या जो बिगनर लेवल पे स्टूडेंट्स भी हैं हमारे, तो उनको ये है कि शॉर्ट 1-2 मिनट्स के, 3-3 मिनट्स के क्लिप्स हैं। उसमें यह है कि मॉरल स्टोरीज़ भी हैं, आगे मैंने उसमें बहुत सारी और भी मॉरल स्टोरीज़ डालनी है जो कि आपको लाइफ की के अंदर इंसाइट भी देंगी और बहुत सारा आपको विजडम और नॉलेज देंगी। मगर साथ ही साथ ये है कि आपका एक्सप्रेशन, प्रोनाउंसिएशन, एक्सेंट, लिसनिंग स्किल्स, स्पोकन, हर चीज़ उससे इम्प्रूव हो जाएगी। तो इसके मैं इस लेक्चर के जो डिस्क्रिप्शन है उसमें मैं लिंक दे देता हूँ उसका, तो आप लोग जो है उस चैनल को ज़रूर फॉलो कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए, और उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो वो जो मैंने शॉर्ट स्टोरीज़ का बनाया था, तो उसमें ये प्रॉब्लम था कि वो लंबी शॉर्ट स्टोरीज़ थी, दूसरा ये कि इंग्लिश ज़रा मुश्किल थी, बच्चे कहते थे हमें समझ नहीं आ रही है। तो ये तो बहुत ईजी है, बच्चों की तरह इंग्लिश है, तो आप लोग जो है ईजीली समझ सकते हैं। और आप लोग सुन के देखिए, कमेंट्स दीजिए, वहाँ पे लाइक्स दीजिए अगर आपको पसंद आए। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा इसका। और इसके साथ ही इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।